बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैरोफियत के साथ होंगे। मोअज़्ज़ज़ तारिक लब्बैक के हवाले से चंद लेटेस्ट स्टोरीज़ आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आज की वीडियो में इंशाल्लाह आपके सामने शेयर करनी है। सबसे पहले आज की वीडियो में शेयर करेंगे कि एक बहुत बड़ी हलचल हुई है हुकूमत की तरफ से और इदारों की तरफ से साद हुसैन रज़वी साहब की पेशी और उनकी सामने लाने के हवाले से। सरवज़ हुसैन शाह साहब सैफ़ी जो है दामद अली, उनका एक वीडियो क्लिप जो है वो ऑडियो क्लिप जो है वो लीक हुआ, जिसमें उन्होंने एक दावा किया। इंशाल्लाह वो दावा आपके सामने रखेंगे और इसकी कानूनी हैसियत क्या है वो भी वीडियो पे इंशाल्लाह सारी बातें आपके सामने डिस्कस करेंगे। इसी के साथ मोहतरम सामीन एक और आम वीडियो जो है नईम चट्टा साहब की पेशी के मौके पर शूट की गई। इंशाल्लाह वो मनाजिर क्या थे और नईम चट्टा साहब किस हालत में लाए गए, इंशाल्लाह वो मनाजिर भी आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। और आखिर में मोहतरम सामीन आपको बताएंगे कि टॉप ट्रेंड जो अल्हम्दुलिल्लाह तारिक लब्बैक ने 24 घंटे के अंदर बनाया, ये क्या प्रोग्रेस रही और अभी तक कहाँ पर वो जा रहा है और क्या वजह बनी, इंशाल्लाह ये भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। और सबसे आखिर में इंशाल्लाह आपके सामने काज़मी साहब का, अल्लामा काज़मी साहब मुल्तान वाले जो हैं, उनका एक क्लिप जो है साद हुसैन रज़वी साहब के हवाले से और तारिक लब्बैक के हवाले से सामने आया है बड़े अरसे बाद, जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे। वो वीडियो क्लिप इंशाल्लाह आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम तशरीफ़ लाएँ तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन प्रेस कर लें, ताकि आने वाली हर लेटेस्ट न्यूज़ और वीडियोज़ जो है बर वक्त आपकी खिदमत में पहुँचती रहे। और हमारी वीडियो के नीचे अच्छे अच्छे कमेंट ज़रूर किया करें ताकि आपका जो कीमती ख्याल है और उसका इज़हार ख्याल है वो हम तक पहुंचता रहे। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले डिस्कस करेंगे मोहतरम सामीन, पीर सरवर हुसैन सैफ़ी साहब जो हैं उनका एक ऑडियो क्लिप जो है वो लीक हुआ है, जो कि इस वक्त जो है उनकी तरफ से बयान किया जा रहा है, जिसमें माइनस साद हुसैन रज़वी साहब का जिक्र किया जा रहा है कि उन्होंने कहा जी इदारे जो हैं उन्होंने हमारे साथ रब्ता किया और रब्ता करके उन्होंने कहा है कि आप जो है हमारे साथ बैठें, हम आपके साथ बैठने के लिए तैयार हैं। लेकिन उसमें माइनस साद हुसैन रज़वी साहब का जिक्र है कि साद हुसैन रज़वी साहब को वहाँ से ख़त्म करें, माइनस करें और उनकी जगह नए अमीर का ऐलान करें। लेकिन पीर सरवर साहब ने खूबसूरत जवाब दिया, बहुत अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा जी ये काम करना होता तो हम कब के कर चुके होते, ये काम तो हम नहीं करेंगे, हमारा तो ताहयात रहनुमा जो है वो साद हुसैन रज़वी साहब है। ये ऑडियो क्लिप मैं आपके सामने जो है सरवर सैफ़ी साहब का चलाना चाहूँगा ताकि आपकी तसल्ली और तशफ़ी हो जाए। ये आप देख सकते हैं। रहे ने ते ना कोई बहन दी सूरत ही बन रही ना, वो कहते ने असी बैठते हैं लेकिन माइनस साद रिजवी करो ते ना कायम मकाम अमीर दा ऐलान करो, ये असी करन वास्ते तैयार नहीं है ते उंज ओ बहन वास्ते तैयार नहीं। अगे हुण देखो कोई 4 दिनां नूं होर कोई फर्क पै जाए तां फिल वक्त यह कंडीशन है। जी मोहतरम सामीन, आपने ये क्लिप सुन लिया। ये उन लोगों के लिए बहुत ही जनाब वाला सबक आमेज़ एक मैं कहूँगा कि मैसेज है, जो लोग समझते थे जी साद हुसैन रज़वी साहब या इनकी तारीख जो है जो जुल्म सितम से दब जाएगी और इनको जनाब वाला जब शहीद किया जाएगा या इन पर जनाब वाला जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जाएंगे तो इनका नामो निशान ख़त्म हो जाएगा। लेकिन याद रखें यजीद ने सब कुछ कर लिया, लेकिन आज यजीद का तशख़्ख़ुस मिट गया, उसका नाम मिट गया, कोई नाम लेवा नहीं है। लेकिन आज भी अल्हम्दुलिल्लाह इमाम अली मकाम इमाम हुसैन के चर्चे हर तरफ हो रहे हैं और यही वजह है कि ख़ादम हुसैन साहब और उनकी तारीख़ के भी चर्चे इंशाअल्लाह तासुब क़यामत जारी और सारी रहेंगे। इसलिए कि ये खालिसतन अल्लाह और उसके रसूल की जमात है और ये ज़ालिम के ख़िलाफ़ उठने वाली आवाज़ है और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुसलमानों की आवाज़ बनने वाली जमात है, जो हर मौके पर मज़लूम मुसलमानों की आवाज़ बनती है। बिलख़ुसूस गज़ा के मुसलमानों के लिए ये आवाज़ बनकर उभरती है। तो इंशाअल्लाह तारिक लब्बैक ने ये सबूत दे दिया है एक खूबसूरत टॉप ट्रेंड बना कर के। अभी भी मैं चेक कर रहा था ट्विटर पर, एक्स पर, कि कौन सा ट्रेंड पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो टॉप ट्रेंड के अंदर शामिल है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तारिक लब्बैक ने 24 घंटों के अंदर 40.2 मिलियन जो ट्वीट्स थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो पोटेशनल रीच जो है वो वहाँ तक अपनी ट्वीट की जो है वो पहुँचाई है, जो एक रिकॉर्ड है। और अल्हम्दुलिल्लाह अगर ये इसी तरह सिलसिला चलता रहा, तारीख़ के कारकुनान जो हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह खुफिया वॉरियर्स हैं, अगर वो इसी तरह कीबोर्ड वॉरियर्स लगे रहे तो इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि ये एक ज़बरदस्त रिकॉर्ड जो है बनाकर लोगों को सरप्राइज़ दे देंगे। इसलिए कि ये लोग जो हैं ये दिलों के अंदर मोहब्बत रखने वाले हैं, दिलों में इनकी चाहत है, हुब है और इश्क है तारिक लब्बैक से, कायदीन तारिक लब्बैक से। और अल्हम्दुलिल्लाह साद हुसैन रज़वी साहब से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले ये लोग हैं और ये कभी भी पीछे नहीं हटेंगे इंशाअल्लाह। ये चीज़ जो है ये ट्विटर पर जो ट्रेंड है ये इस चीज़ का बूम बोलता सबूत है।
اس کے ساتھ محترم سامعین چلتے ہیں، آپ کو ایک خوبصورت ویڈیو مزید دکھائیں گے کہ بابا جی کے ایک شعر نعیم چٹھا صاحب جو ہے منڈی بہاؤالدین کی شان ہے، ان کے حوالے سے ایک زبردست ویڈیو جو ہے وہ ان کی سامنے آئی جب ان کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس دوران جب آپ دیکھیں گے تو وہ عدالت میں پیش کیے گئے تو اس دوران ہتھکڑیوں کے اندر لگے ہوئے ان کے ہاتھ، تو چہرے پر ایک عجیب سی طمانینت کا ان کے سکون نظر آ رہا تھا، مطمئن چہرے کے ساتھ وہ نظر آ رہے تھے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ ابھی تک انہوں نے سودا نہیں کیا اور یہ ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ اور الحمدللہ جو محبت والے ہوتے ہیں، عشق والے ہوتے ہیں، وہ اپنا سودا نہیں کرتے، وہ تکلیفیں برداشت کر جاتے ہیں، مصیبتیں برداشت کر جاتے ہیں، لیکن ڈٹ کے کھڑے رہتے ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں سکرین پر اس وقت۔ جی معزز سامعین، آپ نے شعر منڈی بہاؤالدین نعیم چٹھا صاحب کی ویڈیو ملاحظہ کی ہے، یقیناً آپ کو اچھا لگا ہوگا کہ اتنے جناب والا استقامت کے ساتھ یہ شعر ڈٹ کے کھڑا ہے۔ اور ان لوگوں کو میں کہنا چاہوں گا کہ جب جناب والا انہوں نے ان کو عہدے سے فارغ کیا گیا تھا تو انہوں نے جناب نوٹیفیکیشن بار بار جو ہے وہ اپنی آئی ڈیز پہ لگائے اور کہا جی دیکھو جی نعیم چٹھا کو نکال دیا اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، انہوں نے طارق کو چھوڑ دیا، طارق نے ان کو چھوڑ دیا وغیرہ وغیرہ۔ تو آج وہ کہاں ہیں لوگ جو ان پر باتیں کرتے تھے؟ آج بھی دیکھیں تو نعیم چٹھا الحمدللہ طارق کے کاز کے ساتھ، مشن کے ساتھ، استقامت کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہے۔ اور ستم کر ادھر آ ہنر آزمائے تو تیر آزمام جگر آزمائے، یہ کہتا ہوا جناب والا آج بھی مستقیم الارادہ ہو کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ چلتے ہیں محترم سامعین، اسی کے ساتھ اپنی آخری ایک سٹوری کی طرف۔ آپ کے سامنے ایک ویڈیو کلپ کاظمی صاحب کا ملتان سے میں شیئر کروں گا کہ جو الحمدللہ کابرین اہل سنت میں آتے ہیں، کافی عرصہ ہو گیا ان کا کوئی کلپ نہیں آیا تھا طارق لبیک کے حوالے سے، لیکن آج الحمدللہ میری نظر سے ان کا یہ ویڈیو کلپ آیا۔ ممکن ہے کہ یہ کافی عرصہ پہلے کا بھی ہو، لیکن آج کل جو صورتحال چل رہی ہے طارق لبیک کی، اس پر یہ پورا فٹ آتا ہے اور بڑا خوبصورت یہ بیان ہے۔ آپ جب سنیں گے انشاءاللہ آپ کو اچھا لگے گا۔ انہوں نے حکومت کو اور جناب والا اداروں کو ایک بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ ملک کے اندر فلسطین کے ساتھ یکجہتی کرنے والے لوگوں کا ساتھ دیں، آپ کا کام بنتا ہے ان کے ساتھ ہمدردی کریں۔ الٹا آپ نے ان لوگوں پہ ظلم و ستم کیا جو کہ ان کی آواز کے لیے سامنے تھے اور جو ان لوگوں کو جناب والا اپنا بھائی سمجھتے تھے اور ان لوگوں کے لیے وہ درد دل رکھتے تھے، آپ نے ان کو جناب والا ظلم و ستم کا نشانہ بنایا۔ اور آج بھی الحمدللہ طارق لبیک والے ڈٹ کے کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ جناب والا ہماری پوری حمایت ہے۔ کاظمی صاحب نے بڑی پیاری باتیں کی ہیں۔ یہ ویڈیو کلپ تقریباً 2 منٹ یا 2.25 منٹ کا ہوگا، میں آپ کے سامنے لازمی رکھنا چاہوں گا۔ آپ یہ پورا کلپ دیکھیں، انشاءاللہ حقیقت آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی۔ کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے اور ان کی ہمنوائی کرنے کے لیے جو مارچ نکالا گیا، اس پر جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں، جس طرح وہاں پہ لاشیں اٹھی ہیں، جس طرح خون میں نہلایا گیا ہے، جس طرح براہ راست ان کو فائر کر کے ان کو شہید کیا گیا ہے، یہ ایک ایسا المیہ ہے کہ جس پر انسانیت شرمندہ ہے۔ اور یہاں نظر یہ آ رہا ہے کہ فلسطینیوں پر ظلم کرنے والے صرف یہودی اور صرف امریکی نہیں ہیں، بلکہ جو مسلمان ہیں وہ بھی اپنا اپنا حصہ ملا رہے ہیں۔ ہم آج تک تو الزام دیتے رہے اسرائیل کے ساتھ جن کی اور غزہ کے ساتھ جن کی سرحد ملتی ہے ان ممالک کو، لیکن یہاں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ آپ ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں اور آپ ان لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں۔ اور اس وقت یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب اسرائیل کی پارلیمنٹ میں تمام الزام دھرے جا رہے ہیں فلسطینیوں پر، حماس پر، وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے بتا رہے ہیں کہ جی انہوں نے یرغمالی بنایا اور یہ کیا اور وہ کیا۔ ظاہر ان کی پارلیمنٹ ہے، انہوں نے جو کچھ بھی کہنا تھا وہ کیا۔ اور اسی وقت یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے تاریخ میں پہلی بار کھل کر یہ اظہار کیا کہ ہم نے اسرائیل کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، ہم نے اس کو اسلحہ دیا ہے، ہم نے اس کو جناب یہ سب کچھ سہولتیں فراہم کی ہیں اور اس نے جو کچھ کیا اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ اور ٹھیک اسی وقت یہاں پر پاکستان کے اندر یہ غزہ اور فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے والوں پر یہ ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں۔ اب ہم کیا کہیں؟ کیا مذاکرات کی کس چیز کی مذاکرات کیے جائیں؟ کون سا ٹارگٹ ہے جس کو اچیو کرنے کے لیے بات کی جائے؟
اب ہمیں جو خوف اور اندیشہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ملک میں قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ اپنی حکومت کی خوشنودی کے حصول کے لیے جب اس طرح ڈائریکٹ فائٹ ٹو کل کریں گے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ جن کے گھروں سے جنازے اٹھیں گے، ذرا سوچیے ان کے جذبات کا عالم کیا ہوگا؟ وہ انتقام کے شعلوں سے جھلس نہیں رہے ہوں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر اس شاق رسول پر، اسلام کا نعرہ بلند کرنے والوں پر یہ ظلم کرنا، یہ اپنی جگہ جتنی سنگین نوعیت کی چیز ہے وہ تو ہم سب سمجھتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ جب ملک کے عوام اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے خلاف جذبات کو اپنے سینوں میں لیے وہ انتقام لینے پر تل رہے ہوں تو اس سے بڑھ کر اس ملک کی سلامتی کے لیے کوئی اور تھریٹ نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے ہم حکومت سے کہیں گے وہ عقل کے ناخن لے، ہوش کے ناخن لے، اور کم از کم وہ ان مظلوموں، ان شہیدوں اور ان متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کر کے کچھ ان کے زخم پہ مرہم رکھنے کی کوشش کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی معزز سامعین، آپ نے یہ کاظمی صاحب کا کلپ دیکھ لیا ہے۔ ایک نئی ویڈیو میں دوبارہ انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ